کسی آدمی کا غلام اور باغی ہونا پہلے زمانے میں غلام اور باغی کا رواج بہت تھا. غلام اور باغی پر اپنے آقا کو بہت زیادہ اختیار حاصل تھا, وہ اسے بیچ سکتا تھا, خرید سکتا تھا, خدمت کے لیے رکھ سکتا تھا, کمائی کے لیے رکھ سکتا تھا. یعنی غلام اور باندی کا اپنی ذات پر زیادہ اختیار نہیں تھا, مالک کا اختیار تھا. ایسے وقت میں اگر کوئی اولاد اپنے والدین یا ان میں سے کسی ایک کو غلام اور باندی پائے اور اس کے بعد اس کو خریدے, اس زمانے میں غلام اور باندی بڑے قیمتی ہوتے تھے, مہنگے ہوتے تھے, اور خریدنے کے بعد آزاد کر دے, تو گویا کہ غلامی کی زندگی سے ان کو آزادی کا شرف عطا فرمایا, بہت بڑا احسان ہے, بہت بڑی قربانی ہے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس نے والدین کے ایک حق کو ادا کیا, اگر اتنا بڑا کام کیا تو بے شمار حق ہے, اگر اتنا بڑا کام کرے تو ایک حق ادا ہوتا ہے, دوسرے بہت سارے حقوق ہیں جس کی ادائیگی کی کوئی شکل نہیں. اسی لیے علماء فرماتے ہیں کہ آدمی کو چاہیے کہ ہمیشہ اپنے والدین کی خدمت کرتا رہے, ان کو خوش رکھے, جانی مالی ان کا تعاون کرے, ادب احترام سے رہے, اور ان کے انتقال کے بعد بھی ان کے ساتھ صلہ رحمی کرے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ثلاث دعوات مستجابات, دعوت المظلوم و دعوت المسافر و دعوت الوالد علی الولد, او کما قال علیہ الصلاۃ والسلام. تین شخصوں کی دعائیں ہیں, اللہ تعالیٰ اس کو ضرور ضرور قبول فرماتے ہیں. دعا میں دونوں ہیں, دعائیں خیر بھی اور بد دعا بھی. پہلی چیز فرمائی دعوت المظلوم, ایک آدمی نے دوسرے آدمی پر ظلم کیا تو ظالم نے جس پر ظلم کیا ہے وہ مظلوم بنا. مظلوم کو جب کوئی دعا کرے گا تو ظاہری چیز ہے مظلوم عام طور پر ظالم کے حق میں دعا خیر نہیں کرے گا, بد دعا ہی کرے گا. لہذا علماء نے لکھا ہے مظلوم کی بد دعا ظالم کے حق میں حق تعالی شانہ ضرور قبول فرماتے ہیں. علماء نے لکھا ہے اگر مسلمان ظالم ہے اور غیر مسلم مظلوم ہے, اور ظالم مسلمان نے اس پر ظلم کیا اور اس مظلوم غیر مسلم نے اللہ کو پکارا, اللہ تعالیٰ اس کی پکار کو سنیں گے اور مظلوم کے مقابلے میں ظالم کی گرفت فرمائیں گے اور ظالم کے مقابلے میں مظلوم کی مدد فرمائیں گے. تو مظلوم کی بد دعا سے آدمی کو بہت زیادہ بچنا چاہیے. آدمی ظلم کرتا ہے پھر اس کو ڈھٹائی سمجھتا ہے, بڑائی سمجھتا ہے, اپنی طاقت سمجھتا ہے, سامنے والے کو کمزور سمجھتا ہے, بہت غلط طریقہ ہے. اس اعتبار سے اگر کوئی آدمی مظلوم بنتا ہے, چاہے وہ مظلوم مرد ہو, چاہے وہ مظلوم عورت ہو, چاہے وہ مظلوم غریب ہو, چاہے وہ مظلوم کمزور ہو, اگر وہ مظلوم ہے اس کی بد دعا کبھی بھی ضائع نہیں جاتی. کیوں؟ دل کی گہرائی سے اس کی بد دعا نکلتی ہے. اس کی بد دعا انسان تو انسان نسلوں کو تباہ و برباد کر رہی ہے. دوسری چیز ارشاد فرمائی دعوت المسافر, مسافر سفر میں ہے,
کوئی اس کا پرسان حال نہیں ہے، تکالیف میں ہے، سارے سہاروں سے اس کی نظر ہٹ چکی ہے، ظاہری چیز ہیں، اجنبی ہیں، تنہائی ہیں، مسافر ہے، کوئی جان پہچان کا نہیں ہے، اب اس کی نظر خالص اللہ تعالی شانہ پر جمی ہوئی ہے. ایسے وقت میں جب وہ دعا کرے گا حق تعالی شانہ اس کی دعا کو ضرور قبول فرمائیں گے. لہذا اگر کوئی مسافر ہیں، پریشان حال ہیں، اس کی مدد کرنا بہت بڑا ثواب ہے، بہت بڑی سعادت ہے. آڑے وقت میں اس کی مدد کی اور اس کے دل سے کوئی دعا نکلی ہماری کامیابی کے لیے، ہماری کامرانی کے لیے، بہت زیادہ کافی ہے. تیسری چیز ارشاد فرمائی ودعوت الوالد علی الولد، اور والدین کی اعلی کا صلہ آتا ہے بد دعا کے لیے، اور والدین کی بد دعا اولاد کے حق میں ضرور قبول ہوتی ہے. دیکھو حدیث میں فرمایا گیا والدین کو چاہیے کہ کبھی بھی اپنی اولاد کے لیے بد دعا نہ کرے، کتنا ہی نافرمان ہو، کتنا ہی برا ہو، کتنی ہی زیادتی کرے، آدمی کو اس سے بچنا چاہیے کہ اپنی اولاد کے لیے بد دعا کرے. اس لیے کہ والدین کی بد دعا یا والدین کی دعا اولاد کے حق میں بہت جلدی قبول ہوتی ہے، بہت زیادہ قبول ہوتی ہے. غصے میں آ کر، ناراض ہو کر، طیش میں آ کر اپنی اولاد کے خلاف بد دعا کر دی اور وہ قبول ہو گئی، پھر پچھتانا اور رونا ہمیں ہی پڑے گا کہ جو نقصان پہنچے گا وہ ہماری بد دعا سے ہماری اولاد ہی کو پہنچے گا. تو حدیث میں یہ تعلیم دی گئی کہ ماں باپ کبھی بھی اپنی اولاد کے لیے بد دعا نہ کریں. اس کے بعد اس حدیث میں فرمایا گیا کہ اولاد کے حق میں والدین کی بد دعا بہت قبول ہوتی ہے. کیا معلوم ہوا؟ معلوم ہوا کہ عام طور پر والدین اپنی اولاد کے لیے بد دعا نہیں کرتے، چاہے کتنا ہی ستائے، کتنا ہی دکھ پہنچائے، کتنی ہی تکلیف پہنچائے. ہاں کبھی ایسا ہوتا ہے کہ والدین تنگ آ چکے ہیں، عاجز آ چکے ہیں، پریشان ہو چکے ہیں، تکلیف اٹھاتے اٹھاتے قابو سے باہر ہو چکی ہے. ہو سکتا ہے کہ ایسے عالم میں بے انتہا مجبور اور پریشان ہو کر وہ بد دعا کر دے. تو یہاں تو تعلیم دی کہ ماں باپ اولاد کو چاہیے کہ ہمیشہ خوش رکھے، اور والدین کو چاہیے کہ کبھی بھی بد دعا نہ کرے. لیکن اگر اولاد نے اس طرح زیادتی کی اور اس زیادتی کی وجہ سے اگر اس نے بد دعا کی تو وہ بد دعا اس کے حق میں ضرور قبول ہوگی. اور جس طرح والدین کی بد دعا اپنی اولاد کے حق میں قبول ہوتی ہے، اسی طرح والدین کی دعائیں بھی اپنی اولاد کے حق میں بہت قبول ہوتی ہے. آدمی کو چاہیے کہ اہتمام سے روزانہ ایک وقت اپنی اولاد کی خیرخواہی کے لیے دعا کا اہتمام کرے. عام طور پر تو ہم اولاد کے لیے دعا کرتے نہیں ہیں، اور اگر کبھی توفیق ہو جاتی ہے تو صرف دنیا مانگتے ہیں، آخرت نہیں مانگتے. دنیا آخرت کی نعمت اور بھلائی اپنی اولاد کے لیے مانگنا چاہیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ والدین کی دعا اولاد کے حق میں قبول ہے، لہذا آدمی کو چاہیے کہ ایسے کام کرے، ایسی خدمت کرے، ایسے کارنامے انجام دے کہ بغیر درخواست کیے والدین خدمت کے نتیجے میں، مدد کے نتیجے میں خود دعائیں دیں. ایک ہے دعا کی سفارش کرنا، درخواست کرنا، اور ایک ہے ایسے کام کرنا کہ والدین خوش ہو کر خود دعا کریں. درخواست پر دعا ہے وہ بھی قبول ہے، لیکن بغیر درخواست کے خدمت پر جو دعا ہوتی ہے وہ دعا بہت ہی زیادہ نافع اور مفید ہوتی ہے. یہ تو والدین کا حال تھا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات تو یہ بتاتی ہے کہ والدین تو والدین، والدین کے بھائی بہنوں کے ساتھ بھی صلہ رحمی کرنی چاہیے. عمرۃ القضاء کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم عمرے کے لیے نکلے، مکہ والوں نے روک دیا، دوسرے سال آپ قضا کے لیے نکلے. آپ نے دوسرے سال عمرے کی قضا کی. جب قضا کر کے مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ لوٹنے لگے تو حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کی بیٹی چچا چچا کہہ کر آپ کو پکارنے لگی.
حضرت حمزہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ہے، لیکن حضرت حمزہ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دودھ پلانے والی ایک ماں کا دونوں نے دودھ پیا ہے، لہذا جہاں جہاں دونوں چچا بھتیجے ہیں وہاں دونوں رضائی بھائی بھی ہیں. اس رضائی بھائی ہونے کی وجہ سے حضرت حمزہ کی چھوٹی سی بچی نے چچا چچا کہا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم دور تھے، آپ نے نہیں سنا، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سن لیا. تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فوراً اس بچے کو اٹھایا اور حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیا کہ لو اپنے چچا کی بیٹی کی پرورش کرو، حفاظت کرو. چنانچہ اپنی سواری پر سوار کر لیا، مدینہ منورہ پہنچے. جب مدینہ منورہ پہنچے تو دیکھو حضرات صحابہ رضی اللہ تعالی عنہم نے دین کو کیسا قبول کیا تھا، طبیعت دین والی کیسی تھی، مزاج شریعت والا کیسا تھا. ہمارے یہاں تو یہ ہوتا ہے اگر کوئی آدمی دوسری شادی کرنا چاہتا ہے تو شادی میں وہ شرط لگاتا ہے کہ دوسری عورت سے جو نکاح کروں گا اس کی اولاد کو میں نہیں لوں گا، اس کی اولاد کی پرورش میرے دن میں نہیں ہوگی، اس آدمی نہیں آئے گی. یہ کافرانہ مزاج ہے، باغیانہ مزاج ہے، مشرکانہ مزاج ہے، یہ انسانوں والا مزاج نہیں ہے. صحیح معنی میں جو انسانی فطرت رکھتا ہے اس کا مزاج نہیں ہے چہ جائے کہ شریعت اسلام کا یہ مزاج. شریعت کا مزاج تو یہ ہے کہ اس طریقے سے ان بیٹیوں کی، ان بیٹوں کی پرورش کرے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو سلمہ رضی اللہ عنہ کے انتقال کے بعد ان کی بیوی حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہا سے نکاح کیا تو ان کی اولادوں کو قبول کیا. چنانچہ جب مکہ سے مدینہ پہنچے حضرت علی تو اس بچی کی پرورش میں جھگڑا ہوا حضرات صحابہ میں. ہمارے تو جھگڑا کیا ہوتا ہے، میں پرورش نہیں کروں گا، میں اس کو نہیں لوں گا، میں اس کو اپنے گھر میں نہیں رکھوں گا. حضرت صحابہ رضی اللہ عنہ کے یہاں جھگڑا ہوا، حضرت علی چاہتے تھے کہ میں اس کی پرورش کروں، حضرت جعفر طیار چاہتے تھے کہ میں اس کی پرورش کروں، حضرت زید ابن حارثہ چاہتے تھے کہ میں اس کی پرورش کروں. تینوں جھگڑ رہے ہیں کہ مجھے ملنی چاہیے، مجھے ملنی چاہیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں یہ مقدمہ پیش ہوا کہ ایک بیٹی ہے، اس کی پرورش کے لیے تین صحابی دعوے دار ہیں کہ مجھے یہ سعادت ملنی چاہیے کہ حضرت حمزہ کی بیٹی کی پرورش میں کروں. یہ اسلام کا مزاج ہے، یہ شریعت کا مزاج ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تینوں کی بات سنی. حضرت علی کہنے لگے اے اللہ کے رسول، یہ میرے چچا کی بیٹی ہے، حضرت حمزہ کی بیٹی ہے، اور میں نے اس کو سوار کیا ہے اور اپنے گود میں لیا ہے، اور فاطمہ کے ساتھ میں اس کو لے کر آیا ہوں، لہذا اس کی پرورش کا حق مجھے زیادہ ہے. حضرت جعفر طیار کہنے لگے کہ یا رسول اللہ، جس طریقے سے علی کے چچا کی بیٹی ہے میرے چچا کی بھی بیٹی ہے، اور دوسری بات یہ ہے کہ اس لڑکی کی خالہ میرے نکاح میں ہے، لہذا میں چاہتا ہوں کہ پرورش کے لیے مجھے ملے. حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ واقعی میں علی کے چچا ہے اور اسی طرح جعفر طیار کے چچا ہے، لیکن حضرت حمزہ میرے دینی بھائی ہے، دینی بھائی کا تقاضا یہ ہے کہ وہ مجھے ملے. دیکھو دین کی نسبت سب پر غالب ہے. ادھر یہ پیش کیا کہ ان کے تو چچا کی بیٹی ہے، میرے تو دینی بھائی کی بیٹی ہے، یعنی دینی بھائی کا ہونا چچا سے بڑھ کر ہے. وہ معاشرہ اتنا پاکیزہ تھا. چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تینوں کی بات سنی اور حضرت حارثہ سے فرمایا حارثہ تو میرا غلام ہے، میرا غلام ہے، میں تیرا آقا ہوں، تو مجھ سے ہے، میں تجھ سے ہوں، تو میرا دینی بھائی ہے. اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا انت منی وانا من، تو مجھ سے ہے، میں تجھ سے ہوں، یعنی میرا تیرا بہت قریبی تعلق ہے، تو میرا داماد ہے، میرا بھتیجا بھی ہے، چچا داد بھائی بھی ہے اور داماد بھی ہے. اور حضرت جعفر طیار سے کہا کہ جعفر شکل و شباہت میں تو میرے ساتھ بہت زیادہ مشابہ ہیں، میری شکل و شباہت تجھ میں زیادہ ہے، ہاں لیکن تیرے نکاح میں اس لڑکی کی خالہ ہے. آپ نے فرمایا الخالۃ بمنزلت الام، خالہ ماں کے درجے میں ہے،
سی کا لفظ ہے نا سی، یہ ترجمہ میں ہوتا ہے جیسا، ماسی کو ماسی کہتے ہیں نا، ماسی کا مطلب یہ بھی خالہ جیسی، ماں جیسی، خالہ ماں جیسی. تو آپ نے فرمایا تیرے نکاح میں اس کی خالہ ہے اور خالہ ماں کے درجے میں ہے، لہذا یہ بیٹی میں تجھے حوالے کرتا ہوں. چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ بیٹی حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پرورش کے لیے دی. مجھے یہ بتلانا ہے کہ شریعت جہاں ماں باپ کے حسن سلوک کی تعلیم دیتا ہے، وہاں ماں باپ کے بھائی بہنوں کے ساتھ بھی حسن سلوک کی تعلیم دیتا ہے. کہ پرورش کا موقع آیا، تینوں صحابہ میں اختلاف رائے ہوا، آپ نے فیصلہ کیا کہ اس کی خالہ تیرے نکاح میں ہے اور خالہ ماں کے درجے میں ہے، لہذا اس بھی میں تمہیں دیتا ہوں. اسی لیے حدیث میں فرمایا گیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ایک صحابی آئے اور آنے کے بعد کہا، اے اللہ کے رسول، مجھ سے گناہ ہو گیا، میرے لیے کیا توبہ کی شکل ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تیری والدہ ہے؟ کہا کہ یا رسول اللہ، میری والدہ کا تو انتقال ہو گیا ہے. آپ نے ارشاد فرمایا، تیری خالہ ہے؟ کہا جی خالہ ہے. آپ نے ارشاد فرمایا، اپنی خالہ کے ساتھ حسن سلوک کر، تیرے گناہ کے کفارے کے لیے کافی ہے. دیکھو یہاں بات بتاؤں، صحابی کہہ رہے ہیں اس سے گناہ ہوا. حضرات صحابہ چھوٹے چھوٹے گناہ کو بھی بہت بڑا گناہ سمجھتے تھے. حدیث میں کہیں ذکر نہیں کیا گناہ ہوا، بس انہوں نے کہا مجھ سے گناہ ہوا. اور صحابہ کی شان تھی، جو جتنا بڑا ہوتا ہے چھوٹی غلطی کو بہت بڑی غلطی سمجھتا ہے. اور ہمارا حال یہ ہے کہ بہت بڑے گناہ کو بھی ہم چھوٹا سمجھتے ہیں، معمولی سمجھتے ہیں. تو صحابہ میں سے ایک صحابی نے کہا، اے اللہ کے رسول، مجھ سے گناہ ہو گیا، یعنی وہ سمجھے کہ بہت بڑا گناہ ہوا. دیکھو بڑے گناہ کے لیے توبہ ضروری ہے، اور یہاں توبہ موجود ہے. انہوں نے اقرار کیا کہ اللہ کے رسول، مجھ سے گناہ ہوا، میں توبہ کرنا چاہتا ہوں. توبہ تو ہو گئی، گناہ معاف ہو گیا. اس کے باوجود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تیری والدہ ہے؟ کہاں کہ نہیں ہے. تیری خالہ ہے؟ کہاں جی خالہ ہے. کہاں خالہ کے ساتھ حسن سلوک کر، تیرے گناہ کی تلافی کے لیے یہ بہترین شکل ہے. اپنی خالہ کے ساتھ، اپنی پھوپھی کے ساتھ، اپنے چچا کے ساتھ، اپنے ماموں کے ساتھ حسن سلوک کرنا شریعت میں بہت بڑی اہمیت رکھتا ہے. یہاں علماء نے ایک کام کی بات لکھی ہے. علماء لکھتے ہیں کہ آدمی سے کوئی گناہ ہو جائے، گناہ کے بعد توبہ کر لے، توبہ کرنے کے بعد کوئی نہ کوئی مزید نیک عمل کر لینا چاہیے. کیوں؟ آدمی سے گناہ ہوا، توبہ کی تو گناہ معاف ہو گیا، لیکن گناہ کا کچھ نہ کچھ اثر دل میں رہتا ہے. اس کو مٹانے کے لیے، اس کو ختم کرنے کے لیے توبہ کے بعد کوئی نیک عمل کرنا چاہیے. جیسے روایت میں ہے، کسی آدمی نے حیض کی حالت میں اگر ملاقات کر لی اپنی بیوی سے، تو وہ توبہ کی بھی کرے اور صدقہ بھی کرے. تو صدقہ کیوں کیا گیا؟ یہ جو توبہ ہے اس سے تو گناہ معاف ہوگا، لیکن اس گناہ کا جو اثر ہے وہ اس سے نکل جائے گا. حدیث میں یہاں انہوں نے خود توبہ کی کہ مجھ سے بڑا گناہ ہو گیا، اللہ کے رسول میں کیا کروں. یہ توبہ ہے، گناہ کا اعتراف یہ توبہ ہے. اس کے باوجود آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کے بعد تو اپنی خالہ کے ساتھ حسن سلوک کر، تاکہ گناہ کی توبہ کی وجہ سے تو گناہ معاف ہوگا، لیکن گناہ کا جو اثر ہے وہ کچھ نہ کچھ باقی رہے گا. اس کو مٹانے کے لیے آدمی کو مزید عمل بتلایا کہ اپنی خالہ کے ساتھ بھلائی کا معاملہ کر. یہاں یہ پتے کی بات ہے، آدمی سے کوئی بھی گناہ ہو جائے فوراً توبہ استغفار کرے، اور توبہ استغفار کے بعد مزید کوئی نیک عمل کرے. دو رکعت نماز پڑھے، قرآن کریم کی تلاوت کرے، ذکر و اذکار کرے، اپنے رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک کرے، صدقہ خیرات کرے، کوئی نہ کوئی کام کرنا چاہیے تاکہ گناہ کا جو اثر ہے وہ بھی ختم ہو جائے. حق تعالی شانہ نے جو باتیں کہلوائی، حق تعالی شانہ ہمیں عمل کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. وآخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین. الحمدللہ رب العالمین، عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل على محمد كلما ذكره الذاكرون، وصل على محمد كلما غفل عن ذكره الغافلون. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا غاية رغبتنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وآثنا ولا تؤثر علينا، وارضنا وارض عنا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين، واجعلنا من المهديين. اللهم حاسبنا حسابا يسيرا، اللهم أجرنا من النار، اللهم فك رقابتنا من النار، اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت، ولا يعز من عاديت، تبارك ربنا وتعاليت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت. لا إله إلا الله الحليم الكريم، سبحان الله رب العرش العظيم، والحمد لله رب العالمين. الہی اپنے فضل و کرم سے ہمارے جمع ہونے کو قبول فرما. اے اللہ دین کی مجلسوں میں شرکت کی سعادت نصیب فرما. اے اللہ ہمارے گناہوں کی وجہ سے ہمیں نیک مجالس سے محروم نہ فرما. دین کی باتیں کہنے سننے کے مواقع نصیب فرما، اس کی قدردانی کی توفیق عطا فرما. اے اللہ تیرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے جو ارشادات اے اللہ والدین کے حقوق کے بارے میں سنے گئے، اے اللہ رشتہ داروں کے حقوق کے بارے میں جو سنے گئے، اے اللہ معاشرے میں کی بہت کمی ہے، اے اللہ رشتہ داریاں ختم ہو چکی ہیں، مال و دولت معیار بن چکا ہے، مال و دولت پر محبتیں ہوتی ہیں اور غربت پر دشمنی اور عداوتیں ہوتی ہیں، بھائی بھائی کا دشمن بنا ہوا ہے، بھائی بہن کا دشمن بنا ہوا ہے، چچا بھتیجے کا اور مامو بھانجے کا دشمن بنا ہوا ہے. اے اللہ گھر گھر میں فتنہ اور فساد ہیں، گھر گھر میں نا اتفاقی اور ناچاقی ہیں. کریم آقا تیرے حبیب نے کیسے عجیب ارشادات فرمائے ہیں، اے اللہ ان ارشادات کو سن کر، اے اللہ اس کو سمجھ کر اپنی زندگی میں اتارنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ہمیں اپنے بھائیوں کو معاف کرنے کی توفیق عطا فرما، اپنے بہنوں کو معاف کرنے کی توفیق عطا فرما، اپنی اولادوں کو معاف کرنے کی توفیق عطا فرما، اپنے پڑوسیوں کو معاف کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ جو ہمیں اپنا دشمن سمجھتے ہیں، اے اللہ اسے بھی اے اللہ معاف کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرما. اے اللہ ہمارے دلوں میں وسعت عطا فرما، اے اللہ ہمدردی عطا فرما، غم خاری عطا فرما، نا اتفاقی اور ناچاکی کو ختم فرما. اے اللہ امت نا اتفاقی اور ناچاکی کی وجہ سے تیری رحمت کے وافر حصے سے محروم ہے. اے اللہ پریشانیوں کو دور فرما. اے اللہ ہم پریشانیوں کی دوری کی شکایت کرتے ہیں لیکن اسباب محبت کو ترک کیے ہوئے ہیں. اے اللہ کوئی دوسرے سے جھکنے کے لیے تیار نہیں ہے، کوئی دوسرے سے تعلق جوڑنے کے لیے تیار نہیں ہے. اے اللہ غیبتیں عام ہیں، چغلیاں عام ہیں، الزام اور بہتان تراشی عام ہیں، ایک دوسرے کی عزت پر حملے ہو رہے ہیں. اے اللہ ان خرابیوں کو ہماری زندگیوں سے نکال دے، ہمارے معاشرے سے نکال دے، ہمیں صحیح مومن بن کر رہنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ تیرے نبی کا صدقہ مہاجرین و انصار میں کیسی اخوت قائم کی تھی، اے اللہ انہوں نے اپنا گھر بار پیش کر دیا، اپنی بیویوں کو پیش کر دیا. اے اللہ ہمیں بھی ہمدردی عطا فرما، غم خاری عطا فرما، دلوں سے حسد کو، بغض کو، عداوت کو، کینے کو ختم فرما. اے اللہ اصلاح کی توفیق عطا فرما، ہمیں اپنی غلطیوں کا احساس نصیب فرما. اے اللہ اپنی غلطی کو ہنر سمجھنے سے ہماری حفاظت فرما، اپنی غلطیوں پر اکڑنے سے ہماری حفاظت فرما، ہٹ دھرمی اور ضد سے ہماری حفاظت فرما، کبر اور تکبر اور نخوت سے ہماری حفاظت فرما. اے اللہ ہر عادات فاضلہ سے ہمیں مالا مال، اخلاق فاضلہ سے مالا مال فرما، عادات رذیلہ سے ہماری حفاظت فرما. اے اللہ ہمیں، ہماری نسلوں کو اور پوری
پوری امت مسلمہ کو عقائد حقا، علوم نافیہ، اعمال صالحہ، اخلاق فاضلہ سے مالا مال فرما. اے اللہ ہمیں اور ہماری نسلوں کو اے اللہ عقائد باطلہ، علوم فاسدہ، اعمال قبیحہ، عادات رذیلہ سے ان کی حفاظت فرما. اے اللہ مسلمان کو مسلمان بن کر رہنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ہمارا اس بات پر اعتراف ہیں کہ ہماری بدعملی کی وجہ سے لوگ اسلام قبول کرنے سے دور جو جا رہے ہیں. اے اللہ اگر ہماری زندگیوں میں صحیح اسلام ہوتا، ہماری زندگیوں میں صحیح ہمدردیاں ہوتی، ہماری زندگیوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہوتا، تو لوگ اے اللہ جو اپنی انسانیت کی پریشان حال زندگی سے دو چار ہیں وہ اسلام کو قبول کرتے، اسلامی اخلاق کو قبول کرتے، اسلامی معاشرے کو قبول کرتے. اے اللہ ہم نے ہی اس کی ناقدری کی ہے، اے اللہ ہمیں معاف فرما، اے اللہ ہمیں معاف فرما، اے اللہ ہمیں صحیح سمجھ نصیب فرما زندگی کے ہر شعبے میں. اے اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو زندہ کرنے کی توفیق عطا فرما، سعادت نصیب فرما. اے اللہ کینے کو ختم فرما، حسد کو ختم فرما، بغض کو ختم فرما، عداوت کو ختم فرما. اے اللہ اپنے آپ کو سمجھنے کو، اے اللہ تکبر کو ختم فرما. اے اللہ ہمیں عاجزی انکساری نصیب فرما. اے اللہ تیری ذات کے بارے میں حب فی اللہ بغض فی اللہ نصیب فرما. اے اللہ تیرے لیے دوسروں سے ہمدردی اور غمخاری نصیب فرما. اے اللہ آج کی محبت مال و دولت کی بنیاد پر ہوتی ہیں، عہدے اور منصب کی بنیاد پر ہوتی ہیں. اے اللہ ہمیں ایسی محبت نہیں چاہیے. اے اللہ ہم تو ایسی محبت چاہتے ہیں جو آپ کی رضا کی بنیاد پر ہو، آپ کی رضامندی کی بنیاد پر ہو، آپ کی خوشی کی بنیاد پر ہو. اے اللہ ایسی ہمدردی اور ایسی رضامندی نصیب، ایسی اے اللہ غمخاری نصیب فرما. اے اللہ امت کے کام آنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ امت کے پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما. بیواؤں، یتیموں، کمزوروں، غریبوں، ناداروں کی اے اللہ مدد کرنے کی توفیق عطا فرما. نامنعود اور ریا سے بچنے کی توفیق عطا فرما. ہر خیر کو مقدر فرما، ہر شر سے حفاظت فرما. اے اللہ ہمیں صحیح سمجھ نصیب فرما. اے اللہ ہمیں صحیح سمجھ نصیب فرما. اسلام اور اہل اسلام اور علماء اسلام کا مقابل بننے سے اور مخالف بننے سے ہماری حفاظت فرما. اے اللہ خیر کو مقدر فرما. اے اللہ جہاں پر ہم نے اپنے اہل علم کی بس سے بغاوت کی ہے، اسلام کا سودا کیا ہے، اے اللہ ہمارے ایمان کی حفاظت فرما. ہم کمزور سے کمزور ہیں، دشمن بڑا قوی ہے، نفس قوی ہو چکا ہے. اے اللہ بچنا بظاہر مشکل ہے، اے اللہ آپ کی مدد شامل حال ہو تو کوئی مشکل ہی نہیں ہے، اور آپ کی مدد نہیں رہی تو اے اللہ پھسلنا بالکل آسان ہے، گمراہی بالکل آسان ہے. اے اللہ رحم فرما، فضل فرما، کرم فرما. اے اللہ پوری امت کی ہدایت کے فیصلے فرما، پوری امت کی بخشش کے فیصلے فرما، پوری امت کے اے اللہ ہدایت پر آنے کی شکلیں اور صورتیں پیدا فرما. اے اللہ بے نمازیوں کو نماز کا اہتمام نصیب فرما، روزہ چھوڑنے والوں کو روزوں کا اہتمام نصیب فرما، زکات نہ دینے والوں کو زکات کی ادائیگی کا اہتمام نصیب فرما. جن کے دل میں حج فرض ہو چکا ہے اور ابھی تک حج نہیں کر سکے ہیں، اے اللہ حج مبرور کی دولت سے مالا مال فرما. اے اللہ زندگی میں سارے فرائض، سارے واجبات اور ساری سنتوں کو ادا کرنے کی تعاز سعادت نصیب فرما. اے اللہ ہمیں حرام سے، حرام کاری سے، حرام خوری سے، اے اللہ مکروہات تحریمی سے زیادہ سے زیادہ بچنے کا اہتمام نصیب فرما. اے اللہ ہمیں اپنا قرب نصیب فرما، اپنا تعلق نصیب فرما، اپنی محبت نصیب فرما. اے اللہ ہم نے آپ کو چھوڑ کر غیروں کی محبت اپنے دل میں بسائی ہے، کہیں دنیا کی محبت ہے، کہیں ناجائز تعلقات کی محبت ہے، کہیں اغیار کی محبت ہے، کہیں اے اللہ امت کی نوجوان خواتین کی محبت ہے. اے اللہ سب کچھ ہمارے دل کو تباہ کر چکی ہے. اے اللہ دل کو ان رذائل سے پاک کر دے، اے اللہ دل کو ان رذائل سے پاک کر دے، اور ہمیں اپنی محبت عطا فرما، اپنی معرفت نصیب فرما، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا عشق نصیب فرما، آپ کی سنتوں سے محبت نصیب فرما، قرآن اور عظمت قرآن نصیب فرما، شاعر اسلام سے محبت عطا فرما. اے اللہ ہم نے جو کچھ مانگا وہ بھی عطا فرما، جو کچھ رہ گیا اپنے فضل سے اس سے بڑھ کر اور بہتر عافیت کے ساتھ بے مانگے نصیب فرما. الہ العالمین ہماری دعا کو اپنے فضل و کرم سے، اپنے اسماء حسنہ کی برکت سے اور حضرات انبیاء اور رسل علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقہ توفیق قبول فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا و مولانا محمد و آلہ و صحبہ اجمعین. آمین برحمتک یا ارحم الراحمین.